اللہ تعالی جل جلالہ پانجے مہرے باج سان اواں میرپور خاص وارن کے توفیق احمد عطا فرمائی جو ہی رحمت تے برکت بھریو پروگرام سیرت پیغمبری جے عنوان سان سیرت نبی جے پروگرام سان منعقد کرن فرمایو مجھے دعا ہے اللہ تعالی جل جلالہ اواں جو یہ پروگرام رحمت تے برکت بھریو قبول فرمائے آمین انہی پروگرام جے موقع تے ماں قرآن شریف جی وہ سورت تلاوت کی ہے جے میں انسان جی فضیلت عظمت بیان کی ہوئی ہے ہانے اساں کے ڈسنو ہے سوچنو آ تا اصل میں انسان کے کیڑی صورت میں دنیوی زندگی گزارن کھپندی ہی اجو کے وقت میں اساں انسان خصوصا مسلمان کیڑے صورت حال میں پانچ زندگی گزارے رہا ہے ہدایت کے لحاظ سے اللہ رب العالمین قرآن شریف کے پوری دنیا کے انسان کے لیے ہدایت کرے نازل فرمایا دنیا کے ہر غیر مسلم کے بھی قرآن مجید میں ہدایت نصیب تھی سکے تھی چو تو سبنی کے ہدایت لا رب سے نازل فرمائے جڑی طرح اللہ تعالیٰ فرمایا ہدل للناس وبینات من الہدا والفرقان ساری دنیا جے انسان جے لا اللہ تعالیٰ قرآن کریم کے ہدایت جو ذریعہ کرے نازل فرمایا ہے نور جے حیثیت میں اللہ سائیں رحمت وارو قرآن مجید پیارے حضرت محمد کریم تے نازل فرمایو جڑی طرح فرمایائی قد جاکم من اللہ نور و کتاب مبین الہ العالمین دے طرفاں تہاں دے قرآن شریف دے صورت میں نور نازل تھی پہنچی چکو آئے ہن جے کرے جو قرآن شریف نورا جے جبل جے متھاں پیارے مٹھے محمد کریم سائیں تے قرآن مجید نازل تھیو انہی جبل جو لقب ہی جبل نور بنیو آئے تہاں مکہ المکرم میں جات پڑتال کندو تبین جبل نے پہاڑن سان گڈو گڈ تاں گے جبل نور بھی ڈسنے بدھن میں ایندو یو انی جبل پہاڑ جو نالو انی کرے نور جبل رکھیو ہوا ہے جو پیارے حضرت محمد سائیں صلی اللہ علیہ وسلم مچھلی اما آمنا جے لال سائیں جے متھا قرآن مجید نور جے صورت میں اللہ سے نازل فرمایو جے کرے جبل بھی نور سان مالا مال تھی ہو پیغمبر سائیں صلی اللہ علیہ وسلم جن بارگاہ عزتیہ میں وڈے ادب احترام سے عرض کرے رہا ہیں سائیں بھلا انی قرآن مجید جے نور جو فائدہ تو بدھا مجھے امت سگوری کے انی قرآن جے نور ماں کہڑو کہڑو فائدہ نصیب تھی دو جواب دیندے اللہ سے فرمایو لتخرج الناس من الظلمات الى النور او پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم انی قرآن مجید جے نور جے ذریعے ساری دنیا جے مان کے کفر جی آندھاری ماں شرک جی آندھاری ماں بدعت جی آندھاری ماں رفضیں بدعت جی آندھاری ماں مرزائیت قادیانیت جی آندھاری ماں یہودیت نصرانیت جی آندھاری ماں باہر کدی آنے آزاد کرے ہدایت جی نور دے پہنچائے سکتے جہنم جی آندھاری خان چھوٹکارے وارو بنائے جنت جی روشنی نور دے پہنچائے سکتے
ماں انہی کرے ہی قرآن مجید جو نور تو محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے نازل فرمایا ہے تو جی گھنے میں گھنا تجھے امت جا مانو جہنم جے آندھاری خان بچی جنت جے نور میں داخل جن گھنے میں گھنا تجھے امت جا مانو بدعت جے آندھاری خان گمراہی جے آندھاری خان نجات حاصل کرے ہدایت توحید جے روشنی دے پہنچی سکن مجھا محترم عزیز بھائرو ہدایت کے لحاظ سے تو ساری دنیا کے انسان کے لیے قرآن شریف ہدایت بنجی نازل تھو ہے پر قرآن مجید ماں رحمت جو بھنگ ان کے نصیب تھو جن کے اللہ سے ایمان کی دولت بخشی جن کے کلمے کی دولت نصیب تھی رب سے قرآن مجید میں فرمایا ننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين اے منجا پیغمبر کریم اسا قرآن شریف رحمت بنائے ایمان وارن کے نصیب فرمایا تسی وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمت للمؤمنین ساری دنیا جے ایمان وارن جے لا ہی قرآن شریف رحمت بنجی آیا ہے تا میر پر خاص وارن گرد و نوا وارن جے لا بھی اللہ جو قرآن شریف ساری دنیا جے کلمے وارن سان گڑو گڑ تا ہن علاقے وارن جے لا بھی اللہ سیں جو قرآن رحمت ہی رحمت اواں کے کھپے تے نی قرآن رحمت والے قرآن شریف جو علم پرایو پانجے اولاد کے بھی قرآن مجید جو عالم کیو پانجے اولاد کے ہن قرآن مجید جو حافظ قاری بنایو ہن کرے جو وڈے میں وڈو فائدو تاں کے اولاد جے عالم بنان جو یو تھیندو جو قیامت جے دین اولاد قیامت نی اللہ سیں جے کورٹ میں تاں جی شفاعت کندی اساں جی امت اساجی جماعت شفاعت جی قائل پیغمبر کریم سائیں تے شافی بنبو پر عالم بھی قیامت دی شفاعت کندا حافظ قاری بھی قیامت دی شفاعت کندا مجھے پیارے پیغمبر سائیں صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو تے ایک ایک قرآن مجید جے حافظ قاری صاحب کے دہن مانن دی شفاعت سفارج جو حق نصیب تھیندو ایک ایک قرآن مجید جے عالم کے ست ترمان دی شفاعت سفارش جو حکم ملندو کلہم وجبت لہم النار ماں بھی اڑا جن دے لا جہنم جو فیصلو غلط نے گناہن دے کرے اللہ سیں دے طرفا تھی چکو ہوندو انہن کے جہنم دے دروازے تو موٹائے پان سان گڈ عالم یا حافظ جنت میں وٹھی وجن جو حقدار بنبو انی قرآن مجید دے حفظ علم دے صدق اے پیارے پیغمبر سائیں صلی اللہ علیہ وسلم دی شفاعت آئی آئے جن کے متھا قرآن شریف شاہد اللہ سے فرمایا دو والضحا واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا وللآخرۃ خیر لک من الاولی ولسوف یوتیک ربک فترضا لم یجدک یتیما فآوا پیغمبر سائیں صلی اللہ علیہ وسلم جن یہ شفاعت جی دعا گھری اللہ تعالی فرمایو جڑے تا یتیم ہو انیا زمین تے پیدا ہی نہ تھیا ہو عمر مٹھڑی دے پیٹ مبارک مو جاوا ہی نہ ہو تا جو ماں بابو صاحب گھرائے ورتو ہو انیا تن سالن دی عمر جا مس تھیو تا ماں تا گو عمر جی ہنجے گو دکھسم یتیم بنائے چھڑیو ماں تو جے انہی زمانے میں ماں مانن جے گود ماں کدی رحمت جے گود میں تو محمد کریم کے پالیندو تاتیندو سنبھالیندو آئم انہی زمانے میں نشدم تہانے کیا تو کہ ماں ناراض کندم او پیغمبر جن جن دی تو شفاعت کندے ماں اللہ منظور مقبول فرمائیں تا ساری امت کے مبارک ہو جے جو قیامت نی حضور سائیں جن جو صلی اللہ علیہ وسلم اسائیں وہاں سجی امت جی شفاعت کندہ سائیں جن قیامت جے دی گناہ گارن جا شافی تھی اٹھدا پر مجھے دعا ہے تو کم از کم اسا پان کے دنیا میں ایرو بنائیوں جو شفاعت جو دروازو کھلیل ہو جے کو دنیا جو حافظ صاحب کو دنیا جو عالم سگورو
کو دنیا جو ولی قطب غوث کو دنیا جو امام کو دنیا جے اہل بیتن ماں کو اہل بیت سگورو کو صحابین ماں کو صحابی سگورو یا رحمت العالمین خاتم النبیین سید المرسلین حضرت محمد مصطفی احمد مجتبی صلی اللہ علیہ وسلم گھٹ میں گھٹ اساں جے لائے اللہ سائیں وٹ کا سفارش کرے تے سگن اڑو تے گھٹ میں گھٹ پان کے لائق شفاعت جی بنائیں چھو ان کرے جو دنیا میں تے مانو اڑا ہیں بلک چار جن دی کو بھی قیامت دی شفاعت نہ کندو نہ کو حافظ شفاعت کندو نہ قاری صاحب نہ عالم سگورو نہ ولی کو کتب کو غوث نہ نبی سردار صلی اللہ علیہ وسلم ہی شفاعت کندا دنیا میں چار مانو اڑا ہیں جن دی کو سفارش ہی اللہ جا دو نانی دو وہ کیڑا مانو ہیں سب کھا پہریو ہوا جے کلمہ شریف ہی نہ پڑھو جن جی زبان تے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نایو یعنی کافر بے نمبر میں وہ مانو شفاعت کھا محروم ہے تڑل ہوں دو جے میں شرک جی بیماری ہوں دی مانن ماں یا ملائکن ماں یا جنن ماں یا مریویلن ماں یا زندہ رہنوارن ماں یا بندن اے بتن ماں یا کاغذ جے تصویرن ماں یا جھنڈن اے کندن ماں یا وڑن ٹڑن ماں یا دریاہ جے پانی ماں یا باہ جے مچ ماں جے بھی اللہ سائیں جو کہیں گے شریک سمجھو تو انہی جی شفاعت بھی حضور سائیں فرمائیو اللہ سائیں منہ تے حرام کرے چھڈیا وہ جے جی پیغمبر سائیں شفاعت نہ کندو انہی جی کو بھی دنیا جو ولی عالم حافظ شفاعت نہ کندو تین نمبر میں منافق نبی سائیں فرمائیو منافق جی شفاعت بھی حرام چھو صاحب لفظ میں فرمائیں تے شفاعت جے لا ایمان جو جن ضروری آ منافق جو ایمان ہے دے ہو دے ہلو تو وجے ان دے کرے فرمائے ان المنافقین فی درک الاسفل من النار منافق بھی جہنم دے ترے میں ونی کرندو مشرک جے لا بھی فرمایا ای وما للظالمین من انصار اللہ سے مشرک کے بھی ظالم شد سجو آئے ظالم جی بھی مشرک جی بھی کو ماں اللہ وٹ سفاش نانی دو انہی جے کرے حضرت لقمان سائیں پانجے بچڑے کے واعظ کندے تقریر کندے نصیحت کندے فرمایو یا بنی لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم قرآن مجید میں اللہ سیم فرمائے اذ قال لقمان لابنه وهو يعظه یا بنی لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم شرک جدی وڈو ظلم تھیو تو شرک کرن وارو ظالم تھیو اللہ سیم فرمائے تو وما للظالمین من انصار شرک کرن والے لا بھی کوئی ماں وٹ سفارش نہیں دو چوتھے نمبر میں آئے وہ ظالم جن جانی وانی بے قصور کے مسلمان کے قتل کیو قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرمائے من قتل مومنا متعمدا فجزاؤہ جہنم ہن جو کو ڈوہت نہ ہو ظالم دھارے جے نیت زائن غریب جے گھر میں گھرو مسکین انہیں میں رڑیوں داہوں کہو ہن دز قدائز کلاشن جو بست ہن جو خون تجن جے صاحب میں پلا میں کن نہ ہو بے قصور مسلمان کے شہید کرے ودھائیں جہیں بھی کلمے وارے جہیں بھی قوم وارے کے پوہو سندھی ہو جے مہاجر ہو جے بلوچ ہو جے پٹھان ہو جے بروئی ہو جے عربی ہو جے اجمی ہو جے جہیں بھی مسلمان کے جے بھی مسلمان کے بے قصور قتل کرے چھڈیو وہ تو شہید تھی ویندو نی بے قصور وچارے کے تو مسلمان کے شہادت جو درجو ملندو پر انہی قاتل جے متھوں اللہ سے فرمایو ماں جنت حرام کرے انہی کے جہنم جے باہ جو حقدار کرے چھڈم قاتل کے انہی جی کو قیامت دی سفارش بھی کو کتب ولی نبی نہ کدو مسلمان جو قتل اے رہو گناہ اج مسلمان یہ تا کسن جی بکریوں کسن ہیں کراچی حیدرآباد جو صورتحال بدھائے نہ تو سکجے
اندرونی سندھ جی حالات بھی بدھائن کھا متھیا بے دردی سا مسلمان وچان کے قتل کیو شہید کیو تھو جی کراچی ہوں وٹھی کرے جے کم باتیں کیتریوں نوجوان چھوکریوں وچاریوں مرسن جے شہید تھیو جن جے کرے بیوہ بن جیویوں کترا وچارا نو نحال شہزادہ نیاریوں پٹلا وچارا پانجے والد محترم بے قصور جے شہید تھیو جن جے کرے یتیم بن جیویا بے سہارا وچارا رہ جیویا آہ گریباں کر خدائی او انہی ننڈھڑن یتیمن دی بد دعا انہی معصوم یتیمن نیان دی بد دعا انہی بیوہ عورتن دی بد دعا انہی ظالم جی تباہی جو سبب بن بھی جے بے قصور مسلمان وچارے کے شہید کرے قتل کرے شریو اللہ تعالیٰ اہن چین مانن جے متوں شفاعت نبی کریم جی صحاب نے اہل بیت نے عالم نے حافظ دی ناجائز حرام قرار کرے شریا تجے کرے پان کے انہی وڈن گناہن کھاں اہن کھاں ضرور بل ضرور بچائیو جن جی سزا میں شفاعت جو دروازو ہی بنتی تھو جی سفارش ہی کوئی اللہ وٹ نہ کرے تو کیر تو کے بچائیں دو خدا جے غضب کھاں مجھا عزیزو مجھا دوستو پانجے انسانیت جے وجود کے انسانی طور طریقے تے ہلان گھرجے اللہ تعالیٰ انسان کے اشرف المخلوقات بنایو اللہ ہزار مخلوقات جو نمائندو اللہ ہزار مخلوقات جو سردار جے کرے دنیا میں آئے تے انسان آئے اللہ تعالیٰ جل جلالو انسان جی فضیلت بیان کندے فرمائے وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَم اللہ سے فرمائے جانور بھی آہن پکھیے پرندہ بھی آہن جیتیں جراثیم بھی آہن کیولیوں میں ماکوڑا بھی آہن پر انہی سان گڑو گر جن ملائک بھی آہن پر ساری دنیا جے مخلوقات خان تب بالاتر پر جنن ملائکن خان بھی ودھی کہ عزت وارو جے کنے اللہ سے بنایو آہے تا آدم جے بچن کے حضور جے امتن کے بنایو آہے مجھا عزیز ہوئے مجھا دوستو یا تہاں جی انسانیت واری فضیلت یہ انسانیت وارو درجو یہ انسانیت واری منزل مرتبو تڑے محفوظ رہندو جڑے تہاں اللہ ہیں انہی جے پیغمبر جے رسل طریقے دے زندگی گزاری دو افسوس ہاں چونوں تو پہ تاکہ زمانے جا مسلمان ہانوں کے زمانے جا مسلمان وڑے فرق میں نظر دا چن اگے زمانے جے مسلمان جے ہتھن وار کن سائیں زبان سان کوئی نئی ذائب ہو اجو کے مسلمان جا ہتھ نئے زبان سان سجی دنیا ایزائی پیا اگے زمانے جے مسلمان میں حیا ہوندو ہو اجو کے زمانے جے مسلمان جو حیا لائے کادے ہلیو ہو اگے زمانے جا مسلمان پانجے نیان نے بھینر نے امرن کے پردن میں ویہاری دا اجو لائے کادے پردے جو نشانی رہی ہو اگے زمانے جا مسلمان پانجے نیان نے امرن نے بھینر کے قرآن مجید جو حافظ عالم بنائیں دا انہیں زمانے جا مرد حافظ عالم ہاتھ مستورات بھی امریوں بھیدریوں بھی مردن جے محنت سا عالمی آنیوں حافظ آنیوں تھی ہوں پیغمبر سائیں صلی اللہ علیہ وسلم جوں سموریوں بھی ہوں حافظ آنیوں بھی ہوں تا عالمی آنیوں بھی ہوں مجھے مچھلے محمد کریم جوں نیانیوں جنت خاتون جے ہی نیانی حافظ آنیوں بھی تا عالمی آنیوں بھی حضور سائیں صلی اللہ علیہ وسلم جن ہکڑے صبح جے ہکڑے دی صبح جے نماز خان بعد حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فرمایو تو علی مہراد تاں جے دروازن تے گھومن آیو تو کھے تما قرآن مجید پڑھنے بدھو میں ڈٹھم تو جو آواز قرآن شریف جو تجھے گھر جے باہراں پہ آیو ماں کیترائی منٹ تجھے گھر جے باہراں تجھے زبان مو رحمت وارے قرآن جی تلاوت بے بدھن بلا علی تجھے بی بی سگوری قرآن نہ پہ پڑھے وہ آرام نہیں شیر خدا فرمایو نہ سائیں وہ بھی جاگے پئی وہ بھی ماں ساں گڈ مسلے تے بے مسلے تے بھی رحمت وارے قرآن مجید کے نماز میں پڑھی رہی ہی وہ بھی حافظ یانی آ قرآن جی عالم یانی آ پر انہی کرے پیاس تے پڑھی جو تو مٹھڑے محمد کریم جو حکم آ تا عورت جو آواز اے دو آستے ہو جن کھپے جو گھر خان باہری بھتن خان باہر آواز کہ دھارے مرد جے کنتے نہ پے سائیں جن فرمایو مجھے نیانی کے گھرائیو تما پچھانس شیر خدا وٹھی آئیو جنت خاتون کے حضور سائیں جی اچھے پیش کے آئیں سائیں جن فرمایو نیانی دے حوال رات ماں تجھے مرس علی المرتضی جو قرآن مجید جو آواز بدھم پہ تجھو تواز نہ ہو شاہ تو نہ پہ پڑھو
فرماتی قربان ہو جا سی ماں پڑھا پئی ماں بھی پڑھنی آ مجھے علی خان بھی پوچھو تو مجھے پٹڑے حسن خان بھی پوچھی دسو سائن فرمایا حسن کے گھرایو حضرت حسن سائن ہوں سائن پوچھا فرمائی او مجا پٹڑا حسن ڈوٹڑا پانچ امی جو حوال تے کیسے مٹھا سائیں نانا سائیں روزانو روز رات جے شاہ جے نماز خان بعد امی اساں کے سمارے نند جے حوالے کرے پان مسلے تے بھی برکات نفل نیت تے بھی قرآن شروع کندیا اساں نند کرے وری جاگندا ہوں نند کرے وری جاگندا ہوں سجی رات گزری ویندیا نہ امڑ جے زبان ماں قرآن مجید ختم تھیندو آ نہ امڑ جوں برکات نفل ہی پورو تھیندیو تے مجھا عزیز او مجھا دوستو اگے زمانے جوں امڑیوں بھینڈیوں بھی حیادار پردے دار ہوں ایڑیوں پردے حیا واریوں ہوں جو دھارن مانن منہ تو ہنن جو نڈسی سگیو پر زبان جو گالھائن قرآن مجید جی تلاوت بھی باہریا مانو بدھی نہ پیا سگن خود جنت خاتون جو آواز پیارے امام حسن سین جی اماں مٹھڑی جو آواز پیارے شہید کربلا امام حسین سین جی اماں جو آواز او ککھائیں غریبانے گھر جے باہرا بھی مجھے حضور مٹھڑے محمد کے بدن میں نہ آیو ایڈیو حیادار ہوں اج الائے شاہ تھی ہوا جو انسانیت جو وجود ہی ختم تھی نو تو ونی جانور نواں کی زندگی دینی تھی ونی دے پردے تھی ان جانور جو کم آئی اسا انسان پانجے انسانیت کے ونیوں دا پرتے ہٹائیں دا اگے زمانے میں حیا وے پردے جی انتہا ہوندی ہی اگے زمانے میں نیانیوں حافظیانیوں عالمیانیوں بڑھائیں ویندی ہوں بڑے افسوس ہیں دکھ سان چوڑوں تو پے انتہا درجے جو عورت جے ذات سان ظلم تھی رہوا ہے ماست نیانیوں تن نیانیوں بڑھائیں دا تھا ونیوں پر قرآن جو حافظیانیوں نتھا کہوں ڈاکتے آنی ہوئے کلار کے آنی ہوئے دن سے یہ چاہ محکمن میں ملازم آنی ہوں تب بڑھائیں دا تھا ونیوں پر مٹھے محمد جے دین جو عالم آنی نتھا کہوں انیا ودھی کے دکھیں افسوس آن چونوں دھو پہے تا پہنجوں نیانیوں پہنجوں بھینر پہنجوں گھرواریوں پہنجوں امڑیوں راگن دے صورت میں سہرن دے صورت میں دھارن دے مہنجے ساموں کرے ان کا راگ گارایا گارایا تھا ونن سہراتوں کو چورایوں دا راگ تکارایوں تھا وڈے دکھ سان چونوں تو پہے جو حیا وے پردے جی سچا ناس کرے شری سے راگیندڑ تنیانی کے بنایو سے گائن وارن ماں تا بھین کے بنایو سے پر مٹھڑے محمد کریم جے حدیث قرآن جو عالم حافظ نہ بنایو سے حالانکہ اوہے اور تم قیامت نی جنت میں ویندیوں جے کہ مٹھڑے محمد جے نیانی جنت خاتون وانگر نماز جیوں پابند ہو جن حیا ویں پردے میں ویہن چہرات پنج چہرات پاون کے نہ دیکھارن پر پانجو جسم جو آ یعنی جسم دبین دے ساموں ظاہر نہ کن پر پانجو آواز بھی بن کے جی نہ بدھائن اڑیوں پردیاں حیا واریوں عورتوں امڑیوں نیانیوں بھینریوں جنت خاتون سان گڈ اللہ جے حکم سان قیامت نی جنت میں داخل تھی پیو کا بھی عورت تیس تائیں جنت میں نہ ویندی جیس تائیں مٹھڑے محمد کریم جی پاک دامن نیانی جنت خاتون عورتن وارے جنت وارے پاسے جے دروازے خون قدم مبارک جنت میں نہ رکھدی ماں پانجے امڑن ادڑن نیانن کے رسو کیاں پان کے مٹھڑے محمد جے نیانی جنت خاتون دے نقش قدم تے ہلن دے لائق بنایو جنت خاتون حافظ دیانی ہی تاں بھی حافظ دیانی تھو مٹھڑی اماں جنت خاتون حسنین دی اماں امامن دی اماں عالمیانی ہی تاں بھی عالمیانی تھو مٹھڑی اماں جنت خاتون نماز جی پابند ہی تاں بھی نماز نیو تھو وقتی نماز تاں جنت خاتون کو فرضی کدے قضا نہ تھی پر تہجد جی رات واری نماز بھی اماں سان زندگی میں قضا نہ کی ایڈی وڈی نماز جی پابند اے مجا عزیز مجا دوستو پانچ گھرن میں دین آنے مجھے حضور سائیں صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جڑے تاں کے نیانن یا پٹن دے صورت میں اولاد تھی ننڈھڑا ہوجن تو انہاں کے با اخلاق گالھائن سکھاریو کچھ وڈ بڑا تھن تو انہاں کے مٹھڑے محمد سائیں فرمایا مجھے شریعت دین قرآن مجید جو علم پڑھایو جڑی وڈا تھن مرد یا نیانیوں پٹ یا نیانیوں تو انہاں کے وری جوان گھر دیو پٹ ہوجے تو کا شادی کرایو سے نیانی ہوجے تو کو مڑس گولے پھولے دیو سے ویہان بالکل اسلام میں جائز نہیں جی ویہان جائز ہوجے ہاں نیانی کے تو مٹھڑے محمد کریم جے نیانی نے دھیر نخامت ہے دنیا میں کا عورت ہی کانے کا ہن ساری دنیا جے عورتن میں پہلوں نمبر حیادار پہلوں نمبر پردے دار
پہریو نمبر غیرت مند مجھے مچھلے محمد غیرت مند جو نیانی ہن انہن جے لابی حکم دو جے قل ازواجک و بناتک و نساء المؤمنین وَنِسَاءِ الْمُؤْمِنِينَ يُدْنِينَ عَلَيْهِنَّ مِنْ جَلَابِيبِهِنَّ پیغمبر کریم سائیں کے حکم دو جے دپاں جے گھر والن کے بھی پردے میں وہار او پیغمبر کریم پاجے چینی نیانن کے بھی پردے میں وہار اے ساری دنیا جے ایمان وارن جے عورتن کے بھی پردے جو حکم فرما یہ ایڈو وڈو حکم قرآن مجید میں بیٹھوا ہے جو دنیا ان کے لکھائے نہ تھی سکے مجھا عزیز ہو مجھا بھائر ہو ایڈیوں وڈیوں پردے دار مجھے مچھلے محمد جیوں نیانیوں ایڈیوں وڈیوں حیاء دار جن جے حیاء وکے ماں تہاں جے میر پر خاص جہن سائیں حسن شاہ وارے پروگرام میں تہاں جے میں وہی مچھلے محمد کریم جے نیانن جے حیاء وکے وی ماں بیان کیا رات گزری وے دی مجھے پیارے مچھلے محمد کریم سائیں جے نیانن جو حیاء ہیں پردو بیان نتی سکندو ایڈے وڈے پردے حیاء واریوں تاہم بھی مجھے حضور سائیں جن انہوں کے شادیوں کرائیوں مرسلنا جنت خاتون جے ہی نیانی کے بھی یہ کہا دنیا جے اور تنڈی تا سردار آئے پر مچھلے محمد جے نیانی جے سردار آئے انہیں کے بھی حضرت علیہ سائیں جڑو گھوٹ مچھلے محمد نصیب فرمائے سڑو کرے شیر خدا کے فرمائے دے مجھا سوٹ اے مجھا علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آتما تو کہ جنت خاتون جے ہی نیانی جو گھوٹ بڑھائے شدیاں مبارک ہوں جن حضرت علی المرتضی سائیں کے جو اللہ جے فضل و کرم سا مچھلے محمد کریم سائیں جے نبوت واری زبان مبارک سا جنت خاتون سا نکاح مجھے علی کے اللہ فضل سا جے سا نصیب فرمائیو دنیا میں گھوٹ تا گھنا ہوں دا پر علی سائیں جے لو گھوٹ کا دھویں دو دنیا میں کواریوں تا گھنیوں ہوں دیوں پر جنت خاتون جے لی کوار کا دھویں دی مبارک ہو جے اڑے گھوٹ کے جن کے جنت خاتون جیڑی حسنین جے اماں جیڑی عورت اللہ جے فضل سان نکاح میں نصیب تھے اے مجھا عزیزو انسانیت پان میں آنے اگے زمانے جا مسل مسلمان ہکڑو مہینو بھی جوان تھے نخان بعد نیانن کے نویہار اندہا اجو کے زمانے جا سا مسلمان رہا درندائیں بیرا متھی پیا ہوں جو ورہن جا ورہ سالن جا سال نیانن جا متھا اچھا تھی ویارے چارن جو زندگیوں گریبیوں انہوں خون سے گے چاہ پڑھنا کھسے انہوں سا ظلم کرے بے دردی سا انہوں جی زندگی کے پائمال کرے رہا ہوں مرد جی خوشی گھرواری سا ہوں دیا اہلی عورت جی خوشی پانجے مرد سے مرد سا ہوں دیا مجھے پیغمبر سائیں صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے تو دنیا میں قریب رشتو آئے تو زال مرد سے جوا گھرواری ہے انہی جی شوہر جوا جے مو اللہ سے مچھلے محمد کریم جے امت کے پیدا تو فرمائے کہنے گھر میں پٹڑا دا جمن کہنے گھر میں نیانیوں تھیوں جمن یہ انہیں جو شان قرآن مجید میں فرمایا یہ بولے میں یشا اناسا و یہ بولے میں یشا الزکون او یزوجہم ذکرانا و اناسا وَيَجْعَلُ مَنْ يَشَاءُ عَقِيمًا اللہ سے فرمایا تو یہ مجھے مرضی آ جو کہنے گھر میں نیانیوں نیانیوں پیدا کیا عورتوں ہی عورتوں دھیر ہیں دھیر یہ مجھے مرضی آ جو کہنے گھر میں پٹے پٹ نرینہ اولاد پیدا فرمایا اگتے فرمایا تو یہ بھی مجھے مرضی آ جو نیانیوں ہیں پٹ وارے تے نمبر تے گڑے دین دو چاہاں پر انیا مجھے مرضی آ جو کہیں کہ اولاد دیائی نہ تمام مرضی جو مالک ہاں وہ بے نیاز ہیں بے پرواہ انہی اللہ جے مقابلے جی دنیا میں طاقت ہی کا نہیں وہ وڈی ہستی آ اور جے کرے بنا بے جے بنا ماں جے حضرت آدم کے پیدا کرے بھی مرضی جو مالک ہاں جو بغیر بے جے حضرت عیسیٰ نبی جے ہو جوان بی بی مریم ماں پیدا کرے بھی مرضی جو مالک ہاں حضرت عیسیٰ واعظ کندے تقریر کندے اعلان کندے فرمائے تو قال انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبی پر جی مچھلے محمد سائیں جڑو لال ابے اماما پیدا کرے بھی ہو مرضی جو مالکا مچھلے محمد مچھلے جی امر مٹھے جو نالو آمنا سائنا پیارے پیغمبر سائیں جے بابے سائیں جو نالو خواجہ عبداللہ سائیں آ
یہ سجو نظام انہی اللہ جت میں آ انہی جا احسان مہربانی ان جو تہا سان کے بھی پانچ فضل کرم سا اولاد جے نعمت سا مالا مال فرمایا تھیں بنا قیمت جے بنا بہا جے اساں کے پٹ بھی رب سے نصیب کیا ہیں نیانی بھی نصیب کیوں تھیں ہانے اساں دے حق وات انہی اللہ جے اولاد جے نعمت جو شکرانو ادا کیوں ہکلے پاسے نو شکرانو اولاد جے ملن جو ہوا ہے جو ان پانچے پٹن کے نیان کے حیاء سکھار جے پردو سکھار جے دین سکھار جے سہنگا لہن سکھار جے گارن خان گلا خان کول خان ان کے مناک جے روک جے این بے نمبر میں ایو شکرانو آج مچھرے محمد کریم جے دین جو علم اولاد کے نرینان اولاد ہو جے یا نیان دے صورت میں ہو جے مچھرے محمد جے دین جو علم سکھار جے شریعت جو علم پڑھا جے قرآن شریف جو علم پڑھا جے جے میں ابے اماں جو حیا سمجھایا لا جے میں حرام حلال سمجھایا لا جے میں پاک پلید سمجھایا لا جے میں گناہ ثواب سمجھایا لا جے میں شرک توحید جو فرق بدھایا لا جے میں کفر اسلام کے جدا جدا بیان کیو ہوا ہے جے میں جہنم جنت جو ذکر ہے جے میں آسمان زمین جو ذکر ہے جے میں دنیا جے مرد یا عورت کے مجھے امر نیانی بھین رکھے یا مجھے کہیں دوستیں بھا کے مچھے محمد جے شریعت جو علم نصیب تھیو قرآن جو علم نصیب تھیو جن دنیا و مافیہ جو علم نصیب تھیو اے مجھے عزیزو اگے زمانے جا مسلمان حرام خان پرہیز کندا اجو کا مسلمان حرام کے گولی داتا وطن رشوت جو پیسو حرام آ ویاج جو پیسو حرام آ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرمایو احل اللہ البیع وحرم الربا صاف لفظ میں فرمایو اللہ سائی تحرام کیو اللہ تعالیٰ جل جلالو ویاج کے حلال بنایو اللہ سی واپار کے اگے زمانے جا مسلمان ویاج کے حرام سمجھندا ہا ویاج نہ کھائندا ہا اگے زمانے جا کامورا رشوت کے حرام سمجھندا ہا رشوت جے ویج ہوئی نویں دا حرام خان رشوت جے صورت میں یا جوا جے صورت میں یا سنگے چوان ویاج جے صورت میں جے کو بھی جڑے قسم جو حرام پیت میں تو مانو جے جن جہنم جی باہ تو پیت میں وجے یہ ایڈو وڈو گناہ وا حرام خان وارے مانو کے جن جہنم جی باہ پیت میں پیجی وئی اللہ تعالیٰ خان دعا ہے تو ساری دنیا جے کلمے پہنوارن کے حل حرام خائن خو اللہ سے نجات نصیب فرمائے کامورن کے ماں جھلیاں تو تو رشوت نہ خائن یہ کرے رشوت کھائی کھائی جہنم جے باہ میں ہلیا ویو تو کیا متنی تہاں جو حال رسن جر ہو نہ ہوں دو مجھے پیغمبر سائیں صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے میرا جواری رات ماں ہکلا ماں ہوں جہنم جے کنارے تیرے تھم بطونہم کلبیوتن جا پیٹ کوٹھن جے داہا سائیں اندا فرمائیں لشن پشن بیا پر اتھی نہ بیا سگن رڑیوں اے داہوں کن بیا پر چھوٹکارو نہ پیو تین ماں جو گہری نظر فرمائی تو ہنن دے پیٹن میں وشویں نانگ نظر آیا مجھے آقا سائیں فرمائیں فی بطونہم الاقارب والحیات انہن دے پیٹن میں وشوں بھی ہاتھ نانگ بھی ہا ماں جبرائیل امین کو پوچھا کم من ہوں یا اخی جبرائیل جبرائیل ہے کیر مانو ہن جنجا ہیڈا پیٹ ہن جنجے پیٹن میں وشو ہیں نانگ پیا ہن مجھے پیارے مچھرے محمد کریم سائیں صلی اللہ علیہ وسلم جن فرمایو تو جبرائیل امین جواب میں چیو سے ہے تجھے امت جا حرام کھائن والا تھی جے جوا جے پیسے کے پیٹ میں ودھو جے رشوت جے پیسے کے پیٹ میں داخل کیو جے ویاج جے رو حرام پیٹ میں کھادو اللہ سے انہن جا پیٹ سجائے سجائے حرام کھان جے کرے کوٹھن جے دا کرے چھڈیا اے او حرام کھان وارو مال اللہ رب العالمین اندر وشن نانگن دے صورت میں تبدیل کرے چھڈیا جے کہ انہن جے جگر کے دا پٹن جیرے کے دا پٹن ہاں تا انہن جو کھائن انہن جو بکیوں ہیں آندا تا کھائن پھپھڑا تا کھائن نبی سے فرماؤ انہن جو ایو صورت حال سی مجھے نبوت جے اکھن ماں پانی نکلی آئے ہو مارو یہ ٹس مجھا اللہ ماں دعا گھنے ہو مجھا اللہ سے مجھے امت کے حرام خائن خون بچا اے مسلمانو بچائیو پان کے حرام خائن خان تہاں جے دکھ میں تہاں حرام خورن جے گنتیے میں مجھے نبی سائیں جن او میرا جواری رات بھی رب سائیں گو روئی روئی دعاوں گھنیوں آئیں اے اللہ مجھے امت سکوری کے حرام خائن خون بچا اگر زمانے جا مسلمان
حلال واپرائیندا حرام کھو پرہیز میں رہندا اگے زمانے جا مسلمان گناہ کھا پرہیز کندا ثواب نے نیکن دے عملن میں وکھ ودھائیندا ابے ماجو خدمتوں تارے اڑے جا حق یتیمن دی دیکھ بھال مسکینن سا مدد بیمار دی تیمارداری مظلوم دی مدد نماز روزے دی پابندی حج زکات پجے لا سینت سمجھندا افسوس سان چونو تو پے تے جو کہ مسلمان کے لائے کیڑی نظر لگی وئی جو انہ اگ پرانے زمانے دے مسلمانن دے سراسر برخلاف زندگی گزارے رہیا ہن اگے زمانے جا مسلمان ابے ماں کے عزت دے نگاہ سان سدا اج دنیا جا پہلوان اوے ہن جے کہ پی ماں جی بے قدری ہیں بے عزتی کر اولاد نہیں لا پیدا کبیا اولاد نہیں لا جڑ بیا تے پی ماں جی بے عزتی کرے او بین گناہن سان گڈو گڈیو بھی وڈے میں وڈو گناہ آ جو ابے ماں کے پہلوانی دکھارجے قرآن مجید میں اللہ نے فرمایا وقضا ربک لا تعبدوا الا ایاہ وبالوالدین احسانا اللہ رب العالمین پانچ حق ہاں بے نمبر میں ابے ماں جو حق بیان کیا ہے مانو جڑو بھی پہلوان ہٹو کٹو جوان بن جی ونی پر پانچے بابے پوڑے کے یا پانچے کراڑی مڑ کے پہلوانی سا باہوں کنجے نہ دکھارے پانچے اکھیوں پھٹ رہے پانچے اپن پھوڑ اکھن جو روب چہرے جو روب بادی جو روب کپڑن جو روب پانچے والدین کے نہ دکھار جے انہیں جاتے آج دی کجے جو مجھے حضور سے فرمایا ہو جن کو ابو یا اما ناراض تھی مری ویا تو ان جوں اگیوں نے کیوں دبر باہ تھی وے دیوں پر پوئے تے بھی جیس تے جیرو ہوں دو ابے اما جے ناراضگی جے کرے کنے کی بھی اللہ وٹ قبول نہ تھی دس اگے زمانے جا مسلمان ابے اما جا فرما بردار ہوں دا قرآن مجید میں اللہ سے فرمایا تو الا تقل لهما افیوں ولا تنہرہما ابے اما کے رہڑا تن دیو چمبا تن اولاریو روب تاب نہ کیو پر اکھوں پھاڑے چٹیوں کرے روب کرے بھی ابے ماں کے نے کھا دیو متا قیامت نی اندھو کرے رب جہنم جے باہ جے حوالے کرے چھڑے جے جے پانی جے قطرے ماں بلی تم دے ماں جن تا کے جے تا کے رب جے پانی جے قطرے جن دے ماں پیدا کیو تھے انہی سم ہاں رب نے کھا دی غلام تھی ابے ماں جو گزار جے ابو ماں کاوڑ کرے موچ لاہنے تے مانو گسائے کھنی بھجی وجے سامو نہ تھے ایکڑے موقع تے حضرت ابو ہریرہ سائیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجھے حضور جی خدمت میں آئے ہو پر مٹی میں لتھرے پتھرے پیوا کپڑا پھاٹا پیا ہے حضور سے فرمایا ابو ہریرہ بے حوال ہے حال میں تم تک کدے نہ آئے جڑو اج آیا ہاں خیر تا ہے جیسے بے عمر خیرہ مجھے پوڑی اماں ہے سانیا مسلمان کان تھیا وہ رستو وطیوں بیٹھی ہوں دیا جماں انڈی ہتھا چی ویز سینے دے چڑھی وے ہی رہی مکوں بھی ہیں مٹی بھی ودھائیں کپڑا بھی منجا پھاری دھک بھی ہے تو سے ماں گسائے بھجی آئے سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جن پھر موڑے نے آجو حضرت ابو ہریرہ سائیں جا کپڑا بھی تا صاف کن شندن پانچ رومال سا ان جے منہ مبارک جی مٹی بھی تا اگن بھی تھا فرمائنس بھی تا امڑ کے رہڑ تن دئی آئے اما پوڑی وچاری کے دھکو تن دئی آئے امڑ کے گاریوں تن دئی آئے نک بلا سائیں ماں گاریوں بھی نہ دنیوں رہڑ بھی نہ دنی دھکو بھی نہ دنو سائن فرمایا چوں تھو ابو ہریرہ جو اماں کے دھکا نہ دئی رہڑو نہ دئی جے کرے اماں کے دھکا دئی رہڑا دئی رنج کرے چے ہاں تے ماں محمد کریم بھی ابو ہریرہ تو کے جہنم جے باہ کو نہ بچائے سکا ہے صحابی کے نبی تو فرمائے صلی اللہ علیہ وسلم اے رو پی ماں جو دب ابو ہریرہ جو کمال جان بھی مستی میں آ جانی جی بھی اونگا داڑھی مچھ جی رہ لہے تھی ہٹو کٹو جوانا پوہڑی کراڑی چے کیتے خون گرے بان کھوٹی دسے مسوں چڑھی مکاں تی ہنے مٹی تی وجے متھے جا وار تی ویٹھی پٹے پر اماں کے اپو بھی نتھو کرے دھکو بھی نتھو دے رہڑ بھی نتھو دے اگے زمانے جا ایڑا مسلمان ادیب ہوندا ہا جن دے اندر میں ایڈو پی ما جو حیا ہوندو اج اساں جا مسلمان ایڑا پیدا تھی بیا جن پانی پہلوانی پی ما کے دیکھان شروع کی اب روئندو تھو تے پٹ دے دکھ میں امارو اندی دیو تے اولاد جے دکھن میں قیامت رینن جو کیڑو انجام تھیندو جے پی مار جایا ہن حضور سے فرمایو جے جو ابو یا مڑ ناراض تھی مری ویا انہن دی اللہ سی اٹ کا بھی نیکی قبول کانے کا اگے زمانے جا مسلمان حیا دار ہوندا ہا نمازی نیک صالح ہوندا جلائے اجو کا مسلمان دسو ہکڑے پاسے نو ابے ماں جا نا فرمان
بے پاسے نو قرآن مجید جے علم خان بے خبر ہیں جاہل ٹے پاسے نو حرام جے انتظار میں رشوت جو انتظار ویاج جو انتظار جواجے پیسے جو انتظار چوتھے پاسے نو اگے زمانے جا مسلمان پکا نمازی ہیں روزہ ہے تو ہوندا اج جاڑے نظر کر تے بے نماز تے نظر تھی پے سوتے کے 10 مانو نمازی ہوندا تے 90 مانو بے نمازی ہوندا او مسلمان پانجے پیر تے کوہاڑو تو ہنے اللہ سی فرمایا تقیم الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین او دنیا جا کلمے والا مسلمان نمازی تھی پو متا قیامت دی بے نمازی ہو جن دے کرے مشرکن دے قطار میں بیہنو پوی صحابی عرصہ کم سے قیامت دی کیڑن دے قطار میں ہوندا بے نمازی سائیں فرمایا فرعون سان گڈ نمرود سان گڈ حامان سان گڈ شداد ابی بن خلف سان گڈ بیٹھا ہوندا بے نمازی نمازی ماں محمد کریم سان گڈ مجھے امامن اہل بیتن اصحابن اولیان سان گڈ نمازی جنت میں ہلیا ہلدا ماں میر پور خاص دے شہر میں اواں جے ہن رحمت تے برکت وارے پروگرام میں دعا کراواں تے اللہ تعالی اجو کن مسلمان کے بھی اگونن مسلمانن جڑو حیا دار حلال خور دین دار اے پکو نمازی اے صالح بنائے جو آمین اللہ تعالی سبنی کے قران شریف دے علم دی دولت سنبھالا مال بڑھائے رب سے فرمایا تو قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون رب سے فرمایا تو پیغمبر مبارک ہو جائے انہی ایمان وارن دی جے کہ مجھے خوف خون نماز جا پابندی گزارن تھا سارے قرآن مجید میں ہکڑی آیت بھی کہنے جے کہ بے نمازی جے مبارک لال جے نمازی جے لا ہزار آیتوں قرآن مجید میں اللہ نے فرمایا تو لا یستوی اصحاب النار و اصحاب الجنہ اصحاب الجنت هم الفائزون اللہ نے فرمایا تو دوز کی بیشتی ایک جڑا نتی نا نمازی جو قدم جنت جے طرف آ اے بے نمازی جو وکھ جہنم جے پاسے آ پیغمبر سے فرمایا قیامت جے دی میں نمازی تہاں کے پٹ جے وگن میں کپڑن میں ڈھکل نظر ایندا بے نمازی مرد ہیں مایوں تہاں کے اگھاڑا ہیں ننگا نظر ایندا اللہ قرآن مجید میں اللہ سے فرمایا یحلون فیہا من اساور من ذہب و لؤلؤا من ذهب ولؤلؤ ولباسهم فيها حرير اللہ سے فرمایا دیندارن توحید پرستن نماز جی پابندی کرن وارن کے قیامت دی وگا پہرایا ویندا پر پٹئی پٹ جا ریشم ہی ریشم جا ہائے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تو قیامت جی نماز دے لنگن میں اتر مشک جی خشبو ہوں دی بے نماز دے لنگن میں بدبو ہوں دی ڈونڈ خامی خراب ماں دعا کراواں تو اللہ سے ہر کلمے والے مرد کے ہر کلمے والی مجھے امڑ بہن نیانی کے نماز جو پابند بنائے نماز انسان جی زینتا نماز مسلمان جو گہوا نماز مسلمان جی عزتا نماز مسلمان جی نجات جو ذریعہ مجھے آقا سائیں فرمایو الصلات معراج المومن اللہ جے ملن جو ذریعو رب جے دیدار جو ذریعو آہے تا اللہ جی نماز نماز یکھے رب جی زیارت نصیب تھی دی بے نمازی اندھو بن جی جہنم جے باہر ملے تو جے کہ اللہ جی دیدار زیارت نصیب تھی انہیں کہ مچڑے محمد جیڑے حسین جی زیارت نصیب تھی دی جے پیارے پیغمبر جی زیارت نصیب تھی انہیں کے امامن اہل بیت نے اصحابن جی زیارت بھی نصیب تھی جے کہ اہل بیت نے اصحابن جی زیارت نصیب تھی انہیں کے عالمن بزرگن جی زیارت بھی نصیب تھی دی یہ سبھی بھلائیوں انہیں کے نصیب تھی دی جے کو نماز جو پابند ہو جے سستی نماز سولی نماز ہاں برابر عبادت یوں بھی گھنی ہوئی حج بھی عبادت وڈے میں وڈی وڈے درجے والی عبادت قرآن مجید میں اللہ سے فرمایا تو وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الی سبیلا ومن کفر فإن اللہ غنی عن العالمین
اللہ سے فرمایا حج بھی وڈی عبادت آہے بیو تک گھنی ہوئی انہیں مطمئن ہیں زیارتوں حج وارن کے نصیب تھی نیو ان پر وڈے میں وڈی زیارت بیت اللہ شریف جی بھی حج عمرے وارے کے نصیب تھی دیا اللہ سے فرمایا دو ان اول بیت وضع للناس للذی ببکت مبارکا للذی ببکت مبارکا وہدل للعالمین میں تو گھنی ہزار تو حج وارے کے نصیب تھی نیو ان پر مدینے وارے گھوٹ مٹھے محمد کریم سائیں جے روزے مبارک جی زیارت بھی حج عمرے وارے کے نصیب تھی نیو ان صفا مروے جی ڈوڑ جہ جائے تے بی بی حاجرہ دعا گھری ہی اللہ تعالیٰ ان جے دعا کے قبول کرے فرمائے بچرے جے قدمن ماں جنت جی نندی نصیب فرمائی ہی جہ جو زمزم نالو آ حضور سے فرمائے انہیں ہمہ حاجرہ واری جگہ تے بھی جے کو بھی کیا مدد آئیں مو جو مردن یا ماں ماں امتی یا امتی آنی جے کا جائز دعا گھرندو انہیں جی انہیں قبول تھی دی جے ہمہ حاجرہ جی دعا قبول تھی اے مجھے حضور سے فرمایو حج وارے کے عرفات جے میدان دے جبل رحمت دے ونجن بھی نصیب تھی دو پیغمبر سے فرمایو جبل رحمت دے ونجن وارے کے یہ وری اللہ جی رحمت دے معافی نصیب تھی دی جی دادے آدم ہیں دادی ہوا کے نصیب تھی اللہ جے فضل سا چالیہ پنجاہ لکھ ہر سال مجھے حضور جا گنہگار امتی امتیانیوں حج کرے بخش جی جنت جا لائک بڑھ بات آرہا پیسن یا عبادتا پیسن سا زکات بھی عبادت آ ان تے پیسو گزری ہو جے تے زکات کڈے رمضان شریف جو روزو یا بھی عبادت آ پر جنہ تے اللہ سی فرما دو شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس و بینات من الھدی والفرقان خوش نصیب ہو رمضان شریف اچی رہوا ہے ماں دعا تو قیام کریا میر پر خاص وارن کے تا اللہ تعالی جہری طرح تاں کے نماز جی توفیق بخشے اڑی طرح رمضان شریف جے روزن جی بھی سبنی کے توفیق نصیب فرمائے روزہ وڈی عبادت ا بھلی عبادت ا روزے دار جے لاب او جنت میں ایکلو خاص دروازو سنگار لوندو جن جو ریان نالو ہوندو مجھے حضور سے فرمایا تو روزے دار جے وات ماں جکا گرمی جے کرے ہاوڑے تھوڑی بوں تھی جے وہ اللہ کے مشک امبر خان بھی ودیق پیاریا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ہکڑے فرضی روزے جو ثواب ایڈو وڈو آ جو سجو سال نفلی روزہ رکھے انہی میں ایڈو ثواب نہ ہے جڑو ہکڑو انہی روزے فرضی جو اللہ وڈ ثواب آ انہی روزے دار رکھے ایکڑی رات لیلۃ القدر جی نصیب تھیندی جہ میں ایڈو ثواب اندر جو آ جو مختصر ٹائم او میر پور خاص وارو ماں بدھائے نتو سگا قرآن مجید میں اللہ سے فرمایا لیلۃ القدر خیر من الف شہر ہزار مہینن جی عبادت رات نی جی ایک طرف لیلۃ القدر جی رات جی بات بے طرف یعنی ساڈھا 83 سال ڈیہ جو روزن میں رات جو نمازن میں گزارے انہی جو ثواب ہکڑے تارازو جے پلے میں وججے لیلۃ القدر جے بن رکاتن دے نفل جو ثواب تارازو جے بے پلے میں وججے تے 83 سالن دی عبادت جو ثواب گھٹ تھی پوندو لیلۃ القدر واری 27 رمضان مبارک واری رات جے بن رکاتن نفل جو ثواب ودھیک تھی ویندو اڑی وڈی رمضان واری مبارک لیلۃ القدر جی رات آ تو یا 21 جی ہوندی یا 23 جی ہوندی یا 25 ہوندی یا 27 ہوندی یا 29 ہوندی حضرت ابن عباس سے فرمایو تو غالب گمان آ تو یا 27 رمضان سے مجھے حضور سے فرمایو سونے سردار سائیں رمضان شریف جے پہری راتی اللہ تعالیٰ اترا مجا گنہگار امتی بخشے تو جو سجے سال میں جترا 11 مہینن میں بخشے انہی کھا ودھیک پہری رمضان جے رات بخشے مجا جنتی بڑھائیں دو یہ بھی عبادت ہیں پر سبنی خان سولی آسان عبادت نماز اگے زمانے جا مسلمان نمازی ہا الحمدللہ اللہ خون دعا ہے تہانے والا بھی نمازی تھی پون اگے زمانے جا مسلمان روزہ تہا ہانے بھی دعا کیو دسر مسلمان روزہ تھی پون اگے زمانے جا مسلمان حج جے شوق میں ہوندا ہا دعا کیو تہانے بھی اللہ کرے لاہوت لا مکان جے بجا پیرس گرلن جے بجا لندن امریکہ دے پیسے وجان جے بجا حرمین شریفین جے وجن جو مسلمان کے شوق نصیب تھے اگے زمانے جا مانو مسلمان دین جے متھوں خرچ کندا مسجدن مدرسن جے متھوں افسوس سان چوڑ ہوندو پے تجو کے زمانے جا مسلمان عیاشی دے خرچ کرے رہیا ہیں
ڈشنڈے متھا وی سی آر ڈے متھا گندنگ نے گلادتن دے متھا خرچ کرے رہیا ہن دعا کیو تا اگن مسلمان وانگر مسجد نے مدرسہ نے نیکی دے کمن تے پیسے خرچ کرن جی مسلمان کے اللہ توفیق عطا فرمائے اگے زمانے جا مسلمان تمام اکلا وڈا سنجیدہ مزاج وڈا عابد زاہد ہوندا ہا فردی نماز نہ ونجائی دا ہا پر تہجد جی نماز بھی ہن کو قضا نہ تھیندی ہی دعا کیو دل سا سجی جماع سگوری سب مسلمان تا بچو مسلمانن جو نمازی بنجی پئے حرام ہو پرہیز کرے گناہن جو پاسو شڈے نیکن دے اچن حرام جو پاسو شڈے حلال دے اچن سہی کے چا بد کردگاری کے شڈے نیکو کاری دے اچن گندے عقیدے مون نجات حاصل کرے صحیح عقیدے دے اچن دعا کیو دس سجی دنیا جا مسلمان جنت جا لائق بنجی ونے مجھا عزیزو ذات پات جے کرے حسن جمال جے کرے جنت نہ ملندی جنت ملندی تے ایمان عمل صالح جے کرے ملندی اگے زمانے جا مسلمان ایمان کامل عمل صالح والا ہوندا قرآن مجید میں اللہ نے فرمایا الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات فلهم اجر غیر ممنون ما سورت پڑھی انہی میں انسان کی عظمت بیان تھی رہی انسان وری فضیلت والی مخلوقات تکھن کھا جیتن کھا جراسیمن کھا جانورن کھا تے عزت متھیا انسان جی پر نوری ملائک نے جنن کھا بھی متھی انہی کرے فرمایا ای وتین و زیتون و تور سینین و ھذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم اللہ سے فرمایا چار قسم خنی فرمائیں تب بھلے میں بھلی بیحت بھلے میں بھلو حسن بھلے میں بھلو ڈیساور جے کرے ماں نصیب کیا ہے تو انسان کے کیا ہے وہ انسان کہڑو جن کے بھلائی جو شرم ملو وہ نیکوکار نمازی وہ موحد حاجی وہ دیندار حافظ عالم وہ عابد زاہد متقی آسمان تو نوری ملائک اے قسم جے انسان جے زیارت کرن کا زمین تے لہی تا اچن دعا کہ اللہ تعالیٰ سانگے اے ہو انسان بنائے جو آسمان جا ملائک اسانجے زیارت اللہ لہی اچن تو انہیں دل خوش تھی وجے زان نے خون کے دسن کات ملائک نہیں داہن شراب نے کباب نے بھنگوڑن کے دسن لات ملائک نہیں داہن دھاڑے لنے چورن نے رشوت خورن کے دسن تو نہیں داہن ریاج خورن نے دہشت گرد نے خون کے دسن نہیں داہن مشرق نے بدعت نے رافضن کے دسن تو ملائک نہیں داہن ملائک آسمان تو نوری ملائک زیارت کرن لا ایندا ہن تو توحید پرستن دے لا نمازن دے دسن دے لا روزاتن دے دسن دے لا حج کرن وارن دے دسن دے لا سخی مان ہو جے دسن لا ایندا ہن اللہ سے کو دعا گھرو تے اللہ سے اسا کے ملائک دے زیارت دے لائق بنائے چو آمین اسا کے ضرورت دنیا میں انسان تھی رہن جی اسا انسان ہوں اسا جا والدین انسان ہا اسا انسانی نسل جی پیداوار ہوں اسا کے انسان تھی رہنوا انسان تھی رہن دے لا قران شریف جو سمجھن قران شریف جے فیصلن تے عمل کرن پیغمبر سائیں جی غلامی کرن نبی سائیں جی نبوت تے عمل کرن نبی سائیں جی پیروی کرن ضروری ہے انہی مانو کے جے کو دنیا میں انسان تھی گزارن چاہے تو دعا ہے اللہ تعالی اکڑے پاسے خان اسا کے توحید سان گڈو گڈ پانجی عبادت نصیب فرمائے بے پاسے خان او پانجے فضل ہیں کرم سا مٹھے محمد کریم جی اطاعت اے پیروی اے سنت نصیب فرمائے جیس تے زندہ رکھے تو حضور سے جی نقش قدم تے ہلن جی توفیق عطا فرمائے علماء حق جی اولیاء اللہ جی ائمہ کرام جی صحابہ کرام جی عزت کرن جی اساں کے توفیق عطا فرمائے دنیا کے ضرورت ہے ان خوبیوں جی یہ جیس تے خوبیوں پیدا نہ کبیوں انسان نہ تھی سکدا سے جیس تے یہ خوبیوں پیدا نہ کبیوں تیس تے جنت جا لائق نہ بنی سکدا سے اللہ تعالی خان دعا ہے تے ہی منجی معروضات کے قبول فرمائے اے ساری جماعت کے عمل جی توفیق عطا فرمائے واخر دعوانا الحمدللہ